बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। अपने हामी सहाफ़ी इमरान रियाज़ की गिरफ़्तारी पर पीटीआई ने चाय की प्याली में जो तूफ़ान उठाने की कोशिश की थी वो नहीं उठ सका। और साथ ही ये सवाल अलबत्ता ज़रूर उठ गया कि क्या इमरान रियाज़ वाक़ईतन सहाफ़ी है। और दूसरा ये कि इमरान ख़ान के लहजे में अब उसके ख़िताब के कंटेंट में अब अमरीकी साजिश का बयानिया कम जगह पा रहा है, इसकी क्या वजह है। और तीसरी ये कि अब पीटीआई इमरान रियाज़ का नाम लेकर मौजूदा हुकूमत पर नहीं बल्कि फ़ौज पर फाशिस्ट होने का इल्ज़ाम लगा रही है और खुलेआम कह रही है कि अगर मार्शल लॉ लगाना है तो लगा दो, बता दो, इस तरह क्यों कर रहे हो। तो सवाल यहाँ ये पैदा होता है कि फाशिस्ट पार्टी दरअसल पीटीआई है या कोई और जमात। तो नाज़रीन, हम शुरू करते हैं इमरान रियाज़ की गिरफ़्तारी से। पीटीआई ने इस मसले को उठाया और काल दी, इमरान ख़ान की तरफ से भी बयान आया और इसके हामी एंकर पर्सन ने और सोशल मीडिया सेल ने एक फ़ज़ा बनाने की कोशिश की बड़े जुनूनी अंदाज में। और इस तरह अंदाज कुछ यूँ लग रहा था कि जैसे मारो या मर जाओ वाला मसला है कि उठो वगरना हशर नहीं होगा फिर कभी, कि कल हर सूरत में पूरा मुल्क सड़कों पर निकले। बल्कि एक रात पहले ही इनके सोशल मीडिया ने ये इस तरह के मैसेजेस अपलोड करने शुरू कर दिए, शेयर करने शुरू कर दिए कि पूरा मुल्क सड़कों पर निकलना शुरू हो गया। लेकिन आपने देखा कि पाकिस्तान के किसी भी शहर में एक भी आदमी इस इशू पर सड़कों पर नहीं आया। लाहौर में या शायद पिंडी में भी कुछ सहाफ़ियों ने असूली बुनियादों पर कि इस सहाफ़ियों को इस तरह गिरफ़्तार नहीं किया जाना चाहिए, प्रेस क्लब्स के बाहर अलामती मुजाहरे किए, या फिर अटक की अदालत और पिंडी की अदालत के बाहर पीटीआई के कुछ दर्जन भर कारकुन यहाँ पहुँचे, कुछ वहाँ पहुँचे, इससे ज़्यादा कुछ नहीं हो सका। यानी पीटीआई को फिर अंदाज़ा हो गया इसकी क़यादत को कि अब उसकी जो भी काल हो गई वो सदा बसहरा हो गई। बल्कि माजी में भी हमने देखा कि ये मुल्क गिर एहतजाज के हवाले से इस पार्टी का रिकॉर्ड बड़ा अफसोसनाक हद तक गरीब है, कमज़ोर है और बेमाया है। लेकिन एक तसर ज़रूर ये बनाया जाता रहा है कि इसकी काल पर हर जगह लोग निकलते हैं, हालांकि नहीं निकलते। पीटीआई नहीं, सिर्फ इमरान खान बड़े जलसे कर सकता है। इमरान खान के अलावा पीटीआई के कोई लीडर जलसे नहीं कर सकता। और इमरान खान भी जलसा एक ही जगह एक दिन में कर सकता है, एक से ज़्यादा जगह पर वो लोगों को निकालने की काल नहीं दे सकता। अगर देता है तो नाकामी उसका मुकद्दर बनी है। तो इस मौजू पर थोड़ा आगे चलकर भी बात होगी, लेकिन फ़िलहाल ये कि क्या इमरान रियाज़ को सहाफ़ी कहा जा सकता है। कुछ अर्सा पहले वो सहाफ़ी था, एक अखबार में क्राइम रिपोर्टर था। लेकिन फिर वो जो एक हमने सुना, एक जिसकी मैं तफसील बयान नहीं करूँगा, कि वो 5th जनरेशन की हाइब्रिड वार जो है वो उसके लिए जो दाना शनास है, जो दाना शनास थे अब नहीं है, जो दाना शनास थे वो इस तलाश में रहते थे कि कौन सा दाना हमारा आलाकार बन सकता है। और इस आलाकार को हमारे कुछ अहबाब ने टाउट का खिताब दिया हुआ है। और नाजरीन, टाउट होना इस दौर में जो गुज़र गया एक बहुत ही मुअज़्ज़ज़ किस्म का मनसब था, एक बहुत बड़ा एज़ाज़ था। क्योंकि टाउट होने का मतलब ये है कि आप दिनों में करोड़पति अरबपति बन जाते थे। तो चुनांचे इमरान रियाज़ को भी चुना गया, 10-12 और को भी चुना गया इस जंग के लिए। और उनके ज़िम्मे ये ड्यूटी लगाई गई कि आपने झूठ फैलाना है, झूठ फैलाना है और इतना फैलाना है, इतना फैलाना है कि ये सच लगने लगे। क्योंकि हमने मुल्क में सियासत का तला कमा करना है। और इन सहाफ़ियों को, जिनमें से कुछ सहाफ़ी थे, कुछ सहाफ़ी नहीं थे, वो कुछ और थे, इनके लिए हमारे अहबाब ने पैराशूटर्स का एक खिताब वज़ा किया या दरियाफ़्त किया कि ये थे तो कुछ और, लेकिन इनको टीवी चैनल्स के मालकान पर दबाव डालकर बतौर एंकर पर्सन रखवाया गया। बल्कि उनकी तनख्वाह भी मुकर्रर की। खुद इमरान रियाज़ को एक टीवी चैनल के मालिक को ये फ़ोन किया गया, जो बिस्कुट वगैरह बेचता था पहले, उसको फ़ोन किया गया कि हम ये आदमी भेज रहे हैं, आपने इसे 22 लाख रुपए महाना पर रखना है। चुनांचे इस तरह ये आदमी सहाफ़ी बन गया। हालांकि ये सहाफ़ी नहीं था। इसलिए सहाफ़ी नहीं था कि सहाफ़ी जो प्रोग्राम करते हैं वो एक व्यू पॉइंट पेश करते हैं, ख़बरों का तजिया करते हैं,
अपनी राय भी देते हैं, दूसरों की राय भी लेते हैं, और एक बैलेंस किस्म का प्रोग्राम इस तरह होता है कि अगर उसमें गेस्ट बुलाए जाते हैं पार्टियों के, तो हर पार्टी का एक एक आदमी बुलाया जाता है, और अगर गेस्ट बुलाए जाएँ शोबा सहाफ़त से तल्लुक़ रखने वाले, तो उनमें भी ख्याल रखा जाता है कि वो मुख्तलिफ़ किस्म के नुक्ता नज़र के हामिल हों, ताकि किसी एक इशू पर अगर हमने राय बिल्ड करनी है तो सबकी राय का सबका इनपुट आए, और उसके बाद फिर जो है सामीन, जो नाजरीन है टीवी के ऑडियंस, वो फैसला करे कि किसकी राय में कितना वज़न था। जो ओवरऑल एक एजुकेशन हो जाए इस बारे में कि ये इशू क्या था और क्या है, और इसके अंदर क्या क्या मुज़मरात हो सकते हैं, बैलेंस शीट है वो मजमूई तौर पर क्या बनती है। लेकिन इमरान रियाज और इसी तरह के जो पैराशूटर दूसरे थे, उनके प्रोग्रामों में हमें यकतरफा ट्रैफिक चलती नज़र आई। अपोजिशन के लिए, जो इमरान खान की अपोजिशन थी, उसके लिए गालियाँ, इल्ज़ामात और झूठ, और ऐसे झूठ भी जिनकी तरदीद हर तरफ से हो चुकी थी। मैं एक छोटी सी मिसाल देता हूँ, बड़ी बड़ी मिसालें दूंगा तो बहुत वक्त लग जाएगा। ताज़ा तरीन वाक़या कि जब शहबाज शरीफ बरसर इक़्तिदार आए, तो पहले दिन ही या गालबन दूसरे दिन ही एक ख़बर ट्विटर पर चली, सोशल मीडिया पर चली, कि शहबाज शरीफ ने हल्फ उठाते ही जो पहला हुक्म दिया है वो ये है कि वज़ीर आज़म हाउस के स्विमिंग पूल को, उसको नए सिरे से आराइश उसकी की जाए, उसकी रेनोवेशन के लिए 7.5 करोड़ या 8 करोड़ रुपए की मंजूरी दे दी गई है। ये ख़बर सरासर झूठी थी, सरासर झूठी, और इसकी तरदीद वज़ीर आज़म हाउस की तरफ से उसी दिन आ गई। लेकिन ये इमरान रियाज आखिरी दिन के प्रोग्राम में भी इस चीज़ का प्रोपेगेंडा करता रहा कि देखो ये कितनी अफसोसनाक बात है कि वज़ीर आज़म को गरीबों की परवाह नहीं, लेकिन अपने स्विमिंग पूल की बहुत ज़्यादा परवाह है। इनकी ट्रेनिंग ही इस बुनियाद पर की गई कि आपने झूठ किस तरह बोलना है, कितनी बार दोहराना है, और फिर इनकी टेक्निक एक बड़ी दिलचस्प थी। उसमें ये इल्ज़ाम नहीं, यानी ज़ोर इल्ज़ाम पर नहीं दिया जाता था, क्योंकि इल्ज़ाम लगाने का मतलब ये है कि लोग शक में पड़ सकते थे कि पता नहीं इल्ज़ाम सही है या दुरुस्त है। मसलन आप कहें कि फ़लाँ आदमी ने 50 करोड़ रुपए की करप्शन की है, तो हो सकता है कुछ लोग आपकी बात मान लें, कुछ लोग आपकी बात ना मानें, लेकिन इस बात को मौसर अंदाज में कन्विंस करने के लिए लोगों को, ऑडियंस को, ये तरीका अपनाया जाता है कि फ़लाँ आदमी ने जो 50 करोड़ की करप्शन की है उसमें वो अकेला नहीं था, फ़लाँ भी था, या उस पर तहकीकात आगे बढ़ गई है, या उस पर फ़लाँ के अंदर नाराज़गी पाई जाती है, या फ़लाँ ने उसका नोटिस लिया है। मतलब ये है कि ये अमर तो इस्टेब्लिश हो चुका है कि इसने 50 करोड़ की करप्शन की है, हम उसको आपको उसके फॉलो अप की खबर दे रहे हैं, उसके बाद क्या कुछ हो रहा है उसकी खबर दे रहे हैं। ये मुस्लिम लीग क्यों इतनी ज़्यादा मौसर नहीं है पिंकी पीरनी की करप्शन के डंके बजाने में, हालांकि पिंकी पीरनी की करप्शन अज़हर मिन शम्स है, यानी सूरज से भी ज़्यादा वाज़ेह अंदाज में लोगों तक आ गई है, क्योंकि ये इल्ज़ाम की हद तक रहते हैं, दावे की हद तक रहते हैं, उसके आगे नहीं जाते। तो इस प्रोपेगेंडा टेक्निक पे मुस्लिम लीग को चाहिए कि वो पीटीआई को अपना उस्ताद मान ले, वरना जितनी करप्शन पिंकी पीरनी ने की है पाकिस्तान की हिस्ट्री में नहीं हुई। एक पूरा नेटवर्क था, गोगी नेटवर्क के नाम से जाना जाता है, जिसमें पूरा मानी का ख़ानदान था और बुशरा की 7 सहेलियाँ और थी, जिनका एक हेडक्वार्टर लाहौर में था, दूसरा बनी गाला में था, तीसरा मुल्तान में था, और उस्मान बुज़दार तो उसका महज एक क्लर्क था। तो इतनी बड़ी करप्शन को मुस्लिम लीग नून इतने मुनासिब तरीके से नहीं उठा सकी। ये उनकी प्रोपेगेंडा टीम की कमज़ोरी है, मानना पड़ेगा। अगरचे अब कुछ पहले से इम्प्रूवमेंट हो रहे हैं उनके मामलात, वो चीज़ों को सामने लाएं, परसू करें और इतना उठाएं। जिस तरह इमरान खान झूठ बोलने से नहीं शर्माता, तो आप सच लाने में इतनी किफ़ायत शारी से क्यों काम ले रहे हैं। तो बहरहाल बात किधर से किधर निकल गई। तो ये इमरान रियाज, उसके बाद हुआ ये कि फिर एक मंजरनामा हमें देखा कि तब्दील हुआ है। वो जो दाना शनास थे, जो दाने चुन कर ढूंढते थे और उनको फिर हीरा बनाते थे, हीरा इन मानों में कि वो अरबोपति बनाते थे, वो चले गए, वो दौर चला गया और फैसला ये हुआ कि अब दाने तलाश नहीं किए जाएंगे, अब सियासत में मुदाखलत नहीं की जाएगी, अब सियासत पर अपना असर व रसूख तो बहरहाल बरकरार रखा जाएगा, लेकिन उस तरह मोहरों को हिलाया नहीं जाएगा, अपने मोहरे आगे नहीं लाए जाएंगे और ये सब काम नहीं किए जाएंगे। तो उसके बाद फिर ये सारे दाने जो ख़ुद को सचमुच हीरा समझने लगे हैं, यानी बेकार हो गए
حالانکہ ان لوگوں نے اربوں خربوں کی کمائیاں کر لی ہیں. عمران ریاض کو ہی لے لیجیے، اس کے پاس اتنی دولت ہے کہ اس کی 70 پشتیں کھا سکتی ہے، لیکن اس کو یہ صدمہ کھائے جا رہا ہے کہ میری نوکری چھن گئی. وہی نوکری جو دانا شراسوں نے اسے دی تھی، اس نوکری کے چھننے کا رنج ہے. تو اس نے اپنی بلاگ کا سلسلہ شروع کیا جس میں پی ٹی آئی کا موقف پیش کیا جاتا تھا، پی ٹی آئی کی ترجمانی کی جاتی تھی، پی ٹی آئی کے مخالفوں کو گالیاں دی جاتی تھی. اور پھر معاملہ تب بڑھا جب ان مخالفوں میں عمران خان کے اشارے پر مخالفوں کی اس فہرست میں فوج کا نام شامل کیا گیا، بلکہ فوج کو سر فہرست رکھا گیا. وہ جو بدنام زمانہ ایک سیمینار ہوا تھا جس کا نام تھا رجیم چینج سیمینار، جس میں بڑی گھٹیا لیول کی تقریریں کی گئی اور جھوٹ بولے گئے، اس میں عمران ریاض نے جو تقریر کی اس کا ایک فکرہ یہ تھا کہ آپ نے 70 سالوں سے ہمارے گلے میں پٹا ڈال رکھا ہے. تو 70 سالوں سے کس نے پٹا ڈال رکھا ہے؟ ظاہر ہے شریف فیملی تو مراد نہیں ہو سکتی، بھٹو فیملی بھی مراد نہیں ہو سکتی، پھر کون ہو سکتا ہے؟ بالکل کلیئر کٹ انداز میں عمران ریاض نے یہ بات فوج سے مخاطب ہو کر کی کہ آپ نے 70 سال سے ہمارے گلے میں پٹا ڈال رکھا ہے. تو سوال پیدا یہ ہوتا ہے کہ 2014 سے یہ لوگ سیاستدانوں کی مخالفت کر رہے ہیں، ان کو گالیاں دے رہے ہیں اور فوج کی حمایت بھی کرتے رہے ہیں، فوج کی ترجمانی بھی کرتے رہے ہیں، پھر اب عمران خان کے ساتھ مل کر فوج کو گالیاں دے رہے ہیں. تو یہ جو 4 5 6 سال کا عرصہ تھا، 2014 کے بعد کا لگا لیجیے 6 سال اور یہ 2 سال، 7.25 سال یا 8 سال کا عرصہ، تو اس عرصے میں اس پٹے کا ذکر کیوں نہیں کیا گیا؟ اس پٹے کا ذکر تب کیا گیا جب پٹا ان کی گردن سے اتار لیا گیا. یہ لطیفہ ہے کہ جب تک پٹا گردن میں تھا ان کو نظر نہیں آ رہا تھا، ان کو پٹا تب نظر آیا جب ان کی گردن سے اتار لیا گیا. تو ایسے آدمی کو اگر کوئی صحافی کہتا ہے تو یہ ظاہر ہے اس کو یہ رائے رکھنے کا حق ہے، اس کا، ہمیں اس پر اعتراض کرنے کی ضرورت نہیں ہے. لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم بھی یہ مان لیں کہ یہ واقعتاً صحافی تھا. وہ ایک پیڈ ایجنٹ تھا، سابق ٹاؤڈ تھا. اب حال میں وہ فوج کے خلاف گالیاں بکنے کی وجہ سے نظروں میں آیا، اس کو شہرت ملی، پی ٹی آئی نے اس کو ہیرو بنا دیا کیونکہ وہ فوج کو گالیاں دیتا تھا. اور جنرل باجوہ کا نام لے کر بھی اس نے کئی ایسی باتیں کی جو میں نہیں دہرانا چاہتا. اور یہ سارا سلسلہ ان کی پوری سوشل میڈیا ٹیم چلا رہی ہے. اور اکیلا عمران ریاض نہیں، عمران ریاض کی گرفتاری کے بعد 6 7 سابق پٹا ہولڈر جن کے پٹے اب اتار لیے گئے ہیں، وہ بھی اسی طرح واویلا کر رہے ہیں جس طرح عمران ریاض نے کیا. اب ظاہر ہے حکومت کے لیے تو بڑا مشکل ہے، ان 7 8 کو باری باری سب کو پکڑ کر بند کر دے، ایک فضا عجیب و غریب سی بن جائے گی. تو ناظرین، اسی بات کو لے کر اب آگے چلایا ہے پی ٹی آئی کی قیادت نے، شیریں مزاری نے، جو ماشاء اللہ کی ترجمان بھی رہی ہیں، اور انسانی حقوق کے نام پر ان کی وزارت کے دوران سب سے زیادہ انسانی حقوق کی وائلیشن ہوئی ہے. اسد عمر کے ساتھ اور ایک دو فہد چودھری کے ساتھ مل کر ایک پریس کانفرنس کی اور کہا کہ یہ فاشزم نافذ کیا جا رہا ہے، اور الزام کا جو رخ تھا وہ حکمران جماعتوں کی طرف کم اور فوج کی طرف زیادہ تھا. اور مثال انہوں نے بنایا عمران ریاض کی کی گرفتاری کو. تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے جس کو یہ مسلم لیگ نون والوں کو چاہیے کہ اس بات کو اٹھائیں کہ عمران خان کے 3.5 سالہ اقتدار میں صحافت کے ساتھ کیا ہوا فاشزم وہ تھا یا اب ہے؟ اب عمران ریاض کی گرفتاری ہوئی ہے، اسے مارا پیٹا نہیں گیا ہے، اسے تذلیل آمیز انداز میں اٹھایا نہیں گیا ہے. باقاعدہ پولیس نے رستے میں روک کر ان کی گاڑی کو ان سے کہا کہ ہم آپ کو گرفتار کرنے آئے، پھر گرفتار کر کے جیل لے گئے، وہاں حوالات لے گئے، وہاں اس کو ویڈیو کیمروں کی سہولت بھی دی گئی ہے، اس کو فوٹوگرافر بھی رکھے گئے اور ایک فرمائشی فوٹو کھنچوایا گیا جس میں عمران ریاض کے ایک ہاتھ میں ہتھ کڑی ہے اور اس کی زنجیر پی ٹی آئی کے ایک وکیل نے ایک طرف سے اٹھا رکھی ہے اور ایک نے دوسری طرف سے اٹھا رکھی ہے. زنجیر اٹھانے کا مقصد یہ تھا کہ تصویر میں ذرا کلیئر نظر آ جائے کہ اس کو ہتھ کڑی والی زنجیر اس کو پہنائی گئی ہے. بڑا ظلم ہوا ہے، ورنہ اگر وہ نہ بھی اٹھائی جاتی تب بھی تصویر میں نظر تو آ جانا تھا. یعنی اتنی زیادہ سہولتیں اس کو میسر ہیں. تو لیکن عمران خان کے دور میں کیا ہوتا رہا؟ کتنے صحافی بے روزگار کیے گئے، حامد میر، طلعت حسین، مطیع اللہ جان اور نصرت جاوید سمیت کتنے صحافیوں، ٹی وی کے صحافیوں کو آف ایئر کیا گیا، ان کو اخبارات کی نوکری سے نکلوا دیا گیا. یہ 4 نام تو میں اختصار کے طور پر لے رہا ہوں. جو آدمی
ان کے دور میں، عمران خان کے دور میں صحافت سے نکالے گئے، نوکریوں سے نکالے گئے، ان کی تعداد درجنوں میں نہیں، 20 میں نہیں، اس سے بھی زیادہ ہے، 100 سے اوپر لوگ صحافی انہوں نے نکلوائے۔ یہ 4 تو بہت بڑے نام تھے، اس لیے ان کا ذکر کر دیا۔ پھر رؤف کلاسرا جو کسی زمانے میں بہت زیادہ پی ٹی آئی کے حامی ہوا کرتے تھے، ان کو بھی آف ایئر انہوں نے کروا دیا پی ٹی آئی نے، صرف اس لیے کہ برسر اقتدار آنے کے بعد انہوں نے کچھ سوال ایسے کر دیے تھے جو صحافت کے لحاظ سے پیشہ ورانہ تھے، لیکن عمران خان کے لحاظ سے غدارانہ تھے، ان کو بھی۔ تو رؤف کلاسرا نے کل پرسوں ہی ایک پروگرام میں یہ بتایا کہ عمران خان کے دور میں ہوتا یہ تھا کہ کوئی سینئر صحافی کوئی ٹویٹ کر دیتا تنقیدی حکومت کے کسی اقدام پر ناراضگی یا سوال کرنے والا، تو عمران خان بڑے گھر سے رابطہ کرتا تھا، یعنی فوج سے رابطہ کرتا تھا یا آئی ایس آئی سے رابطہ کرتا تھا کہ دیکھو یہ میرے خلاف ایک ٹویٹ ہو گیا ہے۔ پھر وہاں سے اس صحافی کو دھمکی آمیز فون آتے کہ یہ ٹویٹ ڈیلیٹ کرو۔ ظاہر ہے جتنے بڑے نام یا صحافی، جتنے بڑے نام کا صحافی ہوگا، اس کا ٹویٹ پڑھنے والوں کی تعداد اور اسے شیئر کرنے والوں کی تعداد اتنی ہی زیادہ ہوگی۔ تو چنانچہ یہ چھوٹے سطح پر جو ٹویٹ ہوتے تھے ان کو تو بہرحال نظر انداز کیا جاتا تھا، لیکن جو نامور تھے یا جن کے ٹویٹ زیادہ دیکھے جاتے تھے، پڑھے جاتے تھے، ان کو پھر یہ آئی ایس آئی کے ذریعے یا فوج کے ذریعے رؤف کلاسرا کے مطابق ان کی مشقیں کسی جاتی تھی اور وہ ٹویٹ ڈیلیٹ کرنے پر مجبور کر دیا جاتا تھا۔ یہ تھی عمران خان کی فاشزم، اور یہ ہوتی ہے فاشزم۔ پھر عمران خان کے دور میں صحافیوں کے ساتھ جو ہوا، کتنے صحافی گرفتار ہوئے، رضوان رضی صاحب کو گرفتار ہوا، ان پر تشدد کیا گیا، موتی اللہ جان کو مارا گیا، ان کو اٹھا لیا گیا، اور اسد طور کو ان کے گھر میں گھس کر مارا گیا۔ عمران شفقت صحافی کو بھی پکڑ کر گرفتار کیا گیا، ان کو بھی تشدد کا نشانہ بنایا گیا، اور وہ ابصار عالم کو تو گولی ماری گئی۔ اس طرح کے کتنے واقعات تھے۔ حامد میر پر بھی حملہ ہوا، اور کئی خاتون صحافیوں کے ساتھ جلسہ گاہ میں، عمران خان کے جلسہ گاہ میں عمران خان کے چیلوں نے جسمانی، نفسیاتی اور ذہنی تشدد کا نشانہ بنایا، گالیاں دی۔ اور جب ان کی شکایت عمران خان سے کی گئی کہ فلاں صحافی کے ساتھ یہ ظلم ہوا ہے آپ کی پارٹی کے جلسے میں، تو عمران خان نے جواب میں صرف ایک فکر کہا، اچھا وہ جو فلاں چینل سے تعلق رکھتا ہے، مطلب کہ یہ کہ جو کچھ ہوا وہ ٹھیک ہوا۔ اخبارات کے اشتہارات بند کیے گئے، ان پر پابندیاں لگائی گئی، ان کو روزانہ کی بنیادوں پر فون جاتے تھے کہ فلاں خبر آپ نے اتنے کالم سے زیادہ نہیں دینی، بلکہ فلاں خبر کو صفحہ 3 پر ڈال دو، فلاں خبر کو صفحہ بیک پر ڈال دو، فلاں خبر کی سرخی بدل دو، فلاں خبر کی سرخی یہ جائے گی، لیڈ شہ سرخی مین اخبار کی جو سب سے بڑی خبر ہوتی ہے ڈسپلے والی، وہ اس کے الفاظ یہ ہوں گے، اور وہ خبر یہ ہوگی، فلاں ایشو کو اس طرح کر کے پیش کرنا ہے، فلاں چیز کو اس طرح کر کے پیش کرنا ہے، فلاں کو ہائی لائٹ کرنا ہے، فلاں کو لو ٹیون میں رکھنا ہے۔ یہ تھا فاشزم۔ اور سیاستدانوں کے ساتھ جو ہوا وہ بھی فاشزم تھا۔ آپ دیکھیے کہ عمران خان کے دور میں مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کی صف اول کی قیادت ساری کی ساری گرفتار کی گئی، زرداری سمیت، خورشید شاہ سمیت، اور فریال تالپور سمیت، اور پتہ نہیں کتنے، اور مسلم لیگ میں خواجہ آصف سے لے کر آحسن اقبال تک، حنیف عباسی سے لے کر رانا ثناء اللہ تک، کتنے لوگ گرفتار کیے گئے، اور گرفتاری کے بعد ان کو جیل میں تکیہ ملتا تھا نہ بستر۔ جیل کی کوٹری میں، حوالات کی کوٹری میں جہاں بھی یہ بند کیا جاتا تھا وہاں پانی چھوڑ دیا جاتا تھا، چینی کے دانے بکھیر دیے جاتے تھے تاکہ چیونٹے وہاں سے خوب نکلیں اور ان کو تنگ کریں۔ مریم نواز کے ساتھ جو ہوا، ان کا کھانا چیک کیا جاتا تھا، اور ان کے باتھ روم تک میں ویڈیو کیمرے لگا دیے گئے تھے، تاکہ یہ عمران خان کی گندی ذہنیت کی نشانی اس سے بڑی اور کیا ہوگی کہ یہ غلیظ آدمی، اس کے حکم پر ایک خاتون لیڈر کے باتھ روم میں ویڈیو کیمرہ نصب کیا گیا۔ تو حضور یہ ہوتا ہے فاشزم۔ اور پھر نواز شریف کے ساتھ جیل میں کے دوران کیا گیا کہ ان کی زندگی خطرے میں پڑ گئی، یہ ہوتا ہے فاشزم۔ اور پھر عمران خان نے امریکہ میں کیا کہا تھا کہ نواز شریف کے کمرے میں اے سی لگا ہوا ہے، میں وطن جاتے ہی یہ اے سی اترواؤں گا۔ اور بہرحال وہ الگ بات ہے کہ بہت سی حسرتیں عمران خان کے دل میں رہ گئیں، اور عمران خان تم نے پوری زندگی جشن منایا ہے، عید منائی ہے، خوشیاں منائی ہیں، لوگوں کو لوٹا ہے، لوگوں کو دھوکہ دیا ہے، لوگوں سے ٹھگی کی ہے، حرام کا مال تم نے زندگی کے ایک ایک پل میں حرام کا مال کمایا ہے۔ اب ان سارے معاملات کا
ان ساری رنگ رلیوں کا، ان ساری ڈکیتیوں کی زکوٰۃ دینے کا وقت آ گیا۔ اب جو تمہاری باقی ماندہ عمر ہے وہ یہ زکوٰۃ دیتے گزرے گی، اور زکوٰۃ تم خود نہیں دو گے، تم سے وصول کی جائے گی۔ تو ناظرین اجازت دیجیے، انشاءاللہ کل پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے خدا حافظ۔